کیا ذکر کروں اہل شریعت نماز کی، اللہ جانتا ہے حقیقت نماز کی، اللہ جانتا ہے حقیقت نماز کی، کیا ذکر کروں اہل شریعت نماز کی، اللہ جانتا ہے حقیقت نماز کی، اللہ جانتا ہے حقیقت نماز کی، پیش آئی جو خدا کو ضرورت نماز کی، پیش آئی جو خدا کو ضرورت نماز کی، تو ظاہر کی محمد کو بصورت نماز کی، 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 نماز ذکر رب ہے اللہ کی ہے یاد، نماز ذکر رب ہے اللہ کی ہے، تو سنبھال سکے کون یہ دولت نماز کی، سنبھال سکے کون یہ دولت نماز کی، اور کٹتا ہے جو سر سجدے میں تو ہوتی ہے مقبول، کٹتا ہے سر سجدے میں تو ہوتی ہے مقبول، واللہ گراں کتنی ہے قیمت نماز کی، واللہ گراں کتنی ہے قیمت نماز کی، مقصد ہے آت کہتے ہیں جس کو وہ ہے نماز، مقصد ہے آپ کہتے ہیں جس کو وہ نماز، تو دل کو لگانی چاہیے عادت نماز کی، دل کو لگانی چاہیے عادت نماز کی، تیری نماز اور ہے میری نماز اور، تیری نماز اور ہے میری نماز اور، بے شک الگ الگ ہے صورت نماز کی، بے شک الگ الگ ہے صورت نماز کی، سن لے نماز پڑھنے سے قائم نہیں ہوگی، سن لے نماز پڑھنے سے قائم نہیں ہوگی، پہچان لو اب تم بھی یہ فطرت نماز کی، پہچان لو یہ تم بھی فطرت نماز کی، میری نماز قائم ہے فطرت میں بسی ہے، میری نماز قائم ہے فطرت میں بسی ہے، مخلوق کو ہے پہلے ضرورت نماز کی، مخلوق کو ہے پہلے ضرورت نماز کی، سن لے نماز کیا ہے راز خدا پاک، سن لے نماز کیا ہے راز خدا پاک، محرم پہ کھل گئی ہے حقیقت نماز کی، محرم پہ کھل گئی ہے حقیقت نماز کی، نازل کیا خدا نے فقط ذکر اور نماز، نازل کیا خدا نے صرف ذکر اور نماز، اور وہی کر رہا ہے حفاظت نماز کی، اور وہی کر رہا ہے حفاظت نماز کی، اللہ کا کلام ہے کیا ذکر ہی تو ہے، اللہ کا کلام ہے کیا ذکر ہی تو ہے، قرآن کر رہا ہے ہدایت نماز کی، قرآن کر رہا ہے ہدایت نماز کی، حاصل ہوا عرفان تو قائم ہوئی نماز، حاصل ہوا عرفان تو قائم ہوئی نماز، پھر کچھ نہیں ہے باقی ضرورت نماز، کچھ نہیں ہے باقی ضرورت نماز کی، وہ نور جسے رب نے کیا پہلے ہی جدا، وہ نور جس کو رب نے کیا پہلے ہی جدا،
عقیدہ وہ ذکر ذکر ہے وہی فطرت نماز وہ ذکر ذکر ہے وہی فطرت نماز کی ہستی ہماری کیا ہے سراپا نماز ہے ہماری کیا ہے سراپا نماز ہے میرے سوا نہیں ہے حقیقت نماز کی میرے سوا نہیں ہے حقیقت نماز کی پایا جو نہیں حق کو قضا ہو گئی نماز پایا نہیں جو حق کو قضا ہو گئی نماز علم اور آ گئی ہے رفعت نماز علم اور آ گئی ہے رفعت نماز کی علم اور آ گئی ہے رفعت نماز کی اور آ گئی ہے رفعت نماز کی میری نماز اب تو قضا ہو نہیں سکتی میری نماز اب تو قضا ہو نہیں سکتی تو فطرت میں بس گئی ہے وہ فطرت نماز کی فطرت میں بس گئی ہے وہ فطرت نماز کی نماز ہی معراج ہے وصلت خدا کی ہے معراج ہی نماز ہے وصلت خدا کی ہے نماز ہی معراج ہے وصلت خدا کی ہے نماز ہی معراج ہے وصلت خدا کی ہے واللہ بے مثال ہے عظمت نماز کی واللہ بے مثال ہے عظمت نماز کی مارا معراج نہ ہو تو نیت ہے نا وضو محرم راز نہ ہو تو نیت ہے نہ وضو تعلیم معرفت میں ہے حکمت نماز تعلیم معرفت میں ہے حکمت نماز کی پیدا ہوئے نماز سے نماز کے لیے پیدا ہوئے نماز سے نماز کے لیے دنیا نماز کی ہے اور جنت نماز کی دنیا نماز کی ہے اور جنت نماز کی گو حسن بھی نماز ہے عاشق بھی ہے نماز گو حسن بھی نماز ہے عاشق بھی ہے نماز دونوں میں ہے موجود محبت نماز کی دونوں میں ہے موجود محبت نماز کی ہوتی نہ جو نماز تو ہوتا نہ کائنات ہوتی نہ جو نماز تو ہوتا نہ کائنات مخلوق ہے نماز سے خلقت نماز کی مخلوق ہے نماز سے خلقت نماز ہے مخلوق ہے نماز سے خلقت نماز کی مخلوق ہے نماز سے خلقت نماز سے ہے اللہ نے دیا ہے سبھی کو ہنر نماز اللہ نے دیا ہے سبھی کو ہنر نماز دل میں چھپی ہے سب کے محبت نماز کی دل میں چھپی ہے سب کے محبت نماز کی یہ بات اور ہے کہ نہ سمجھا ہے تو اس کو یہ بات اور ہے کہ تو نہ سمجھا ہے نہ اس کو یہ بات اور ہے کہ نہ سمجھا ہے تو اس کو یہ بات اور ہے کہ نہ سمجھا ہے تو اس کو روزے ازل سے ہی ہے حکومت نماز کی روزے ازل سے ہے یہ حکومت نماز کی روزے ازل سے ہی ہے حکومت نماز ہی سے ہے حکومت نماز کی نماز ہمیشہ سے ہے ہمیشہ رہے گی نماز ہمیشہ سے ہے ہمیشہ رہے گی ہوگی نہیں کبھی بھی قیامت نماز کی ہوگی کبھی نہیں قیامت نماز کی سچائی محبت ہے محبت نماز ہے سچائی محبت ہے محبت نماز ہے وحدت نماز کی ہے رسافت نماز کی وحدت نماز کی ہے رسافت نماز ہے میں کیا پڑھوں نماز کے میں خود نماز ہوں
پڑھوں نماز کہ میں خود نماز ہوں, میں کیا پڑھوں نماز کہ میں خود نماز ہوں, میں کیا پڑھوں نماز کہ میں خود نماز ہوں, ہستی نماز ہے میری صورت نماز کی, ہستی نماز ہے صورت نماز کی, وہ نور محمد ہی مکمل نماز ہے, وہ نور محمد ہی مکمل نماز ہے, کھل گئی ہے آج حقیقت نماز کی, کھل گئی ہے آج حقیقت نماز کی, کھل گئی ہے آج حقیقت نماز کی, لو کھل گئی ہے آج حقیقت نماز کی, وہ نور محمد ہی مکمل نماز ہے, نور محمد ہی مکمل نماز ہے, لو کھل گئی ہے آج حقیقت نماز کی, ہے آج حقیقت نماز کی, نور محمدی کو کرو اپنی جلوگر, نور محمدی کو کرو اپنی جلوگر, دکھ جائے گی پھر تم کو وہ صورت نماز کی, دکھ جائے گی پھر تم کو یہ صورت نماز کی, اور جلوگری جو چاہو تو ہستی کو چھوڑ دو, جلوگری جو چاہو تو ہستی کو چھوڑ دو, بچ جائے گی پھر جو ہے وہ مورت نماز, بچ جائے گی وہ پھر جو ہے مورت نماز کی, ہستی کی معرفت کے لیے پیر کو پکڑو, ہستی کی معرفت کے لیے پیر کو پکڑو, تو مرشد کی عقیدت ہے عقیدت نماز کی, مرشد کی عقیدت ہے عقیدت نماز کی, مرشد کی عقیدت ہے عقیدت نماز کی, عقیدت ہے عقیدت نماز کی, دربار میں آئے ہو تو ہستی لٹا کے دے, دربار میں آئے ہو تو ہستی لٹا کے دے, ان کے کرم سے پائے گا دولت نماز کی, کرم سے پائے گا دولت نماز کی, اوقات میری کیا ہے کہ میں شعر سناؤں, اوقات میری کیا ہے کہ میں شعر سناؤں, یہ بھی ہے نادان کرامت نماز, یہ بھی ہے نادان کرامت نماز کی, یہ بھی ہے نادان کرامت نماز کی, یہ بھی ہے نادان کرامت نماز کی, برباد مجھے کرنا ہے کر دے مجھے برباد, برباد مجھے کرنا ہے کر دے مجھے برباد, لیکن نہ سہ سکے گا تو ذلت نماز کی, نہ سہ سکے گا تو ذلت نماز کی, میں ذکر ہوں کرے گا حفاظت خدا میری, میں ذکر ہوں کرے گا حفاظت خدا میری, میری محافظت ہے حفاظت نماز میری کی, محافظت ہے حفاظت نماز کی, بغیر حق پرستی کے کچھ مل نہیں سکتا, بغیر حق پرستی کے کچھ مل نہیں سکتا, شریعت نماز کی نہ طریقت نماز کی, شریعت نماز کی نہ طریقت نماز کی, افضل یا سلسلے پہ نہ الزام لگاؤ, افضل یا سلسلے پہ نہ الزام لگاؤ, افضل یا سلسلے پہ نہ الزام لگانا, افضل یا سلسلے پہ نہ الزام لگانا,
تو معراج سے نہ کرنا شکایت نماز کی, معراج سے نہ کرنا شکایت نماز کی, اب ہم سے نہیں کرنا شکایت نماز کی, نہیں کرنا شکایت نماز کی, اب ہم سے نہیں کرنا شکایت نماز کی, اب ہم سے نہیں کرنا شکایت نماز کی.